बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। इमदाद हुसैन ने कहा और फिर तैमूर की तरफ मुड़ा। देखो सपेरे, अगर तुमने अपनी कही बात सच कर दी तो मैं तुम्हें नोटू में तोल दूंगा, और अगर तुम्हारी बात झूठ निकली तो थाने में तुम्हारा वो हाल करवाऊंगा कि तुम सदा याद रखोगे। ठीक है, मुझे मंजूर है, पर मेरी भी एक शर्त है, तैमूर ने कहा। नोटू वाली बात मैंने पहले की है, इमदाद हुसैन ने कहा। मुझे नोटू से कोई भी दिलचस्पी नहीं है इमदाद हुसैन, नोटू का लालच आप किसी और को दीजिएगा। मुझे मेरा अल्लाह इतना रिस्क दे देता है कि मैं 2 वक्त की रोटी पेट भर के खाता हूँ। तैमूर ने संजीदा लहजे में कहा, तो फिर इसके अलावा तुम्हारी क्या शर्त है? इमदाद हुसैन ने हैरानगी से पूछा। मेरी शर्त यह है कि इस आधे घंटे में जो कुछ भी मैं करूँगा मुझे कोई भी नहीं टोकेगा, तैमूर ने कहा। ठीक है, मुझे तुम्हारी ये शर्त मंजूर है, इमदाद हुसैन ने असबात में सर हिलाते हुए कहा। अब सबकी नजरें तैमूर पर टिकी हुई थी कि वो क्या करने वाला है। तैमूर ने अपने थैले से एक तेज धार चाकू निकाला। सब हिरासा नजरों से तैमूर की तरफ देखने लगे। तैमूर ने सबकी नजरों की परवाह किए बगैर फहद के पांव पर जख्म लगाया। फहद के पांव से खून निकलने लगा। तैमूर ने अपनी मुट्ठी बंद की और मुंह में कुछ पढ़ने लगा। तकरीबन 15 मिनट तक वो पढ़ता रहा और फिर उसने अपनी आंखें खोलकर मुट्ठी को फहद की तरफ करके हाथ को झटका। उसी वक्त फहद के पांव से निकलते खून का रंग पीला हो गया। सब हैरत से ये मंजिर देख रहे थे। 2-3 मिनट बाद खून का रंग दोबारा लाल पड़ गया। अब सबकी नजरें फहद पर टिकी हुई थी। अब तैमूर की नजरें भी फहद पर टिकी हुई थी। उसके होंठ अब भी हिल रहे थे। अचानक सबने एक हैरतकुन मंजिर देखा कि फहद की बेजान पलकों में हरकत सी पैदा हुई और फिर उसने होले होले से अपनी आंखें खोली। अब्बू, फहद ने इमदाद हुसैन की तरफ देखते हुए कहा और इमदाद हुसैन रोता हुआ फहद के गले लग गया। बेइख्तियार वहां मौजूद लोगों ने तालियां बजाना शुरू कर दी। डॉक्टर साहिब, आपका पेशा जरूर मरते हुए इंसान की जान बचाना है, लेकिन इसका मतलब हरगिज नहीं है कि मरीज की जान आपके हाथों में है। इंसान की जिंदगी और मौत का मालिक सिर्फ एक अल्लाह है। आपके पेशे ने इस जिंदा बच्चे को मुर्दा करार दे दिया, लेकिन मैंने तहम्मुल मिजाजी से इस नौजवान का मुआयना किया और मुझे इसके जिस्म में जिंदगी महसूस हुई। आपके पेशे ने न जाने कितने जिंदा इंसानों को मौत में मुब्तला कर दिया होगा। तैमूर की तकरीर ने डॉक्टर को लाजवाब कर दिया और तैमूर को एक मरतबा फिर पुरजोश तालियां सुननी पड़ी। सबकी दाद बड़ी नजरें तैमूर पर थी और तैमूर खामोशी से अब बाप और बेटे की मोहब्बत देख रहा था। अच्छा इमदाद साहिब, अब मैं चलता हूँ, तैमूर ने थोड़ी देर बाद इजाजत चाही। नहीं, तुम रुको। आज तुमने मुझे अपना गर्विदा कर लिया है। अगर आज तुम ना होते तो मैं अपने जिगर के टुकड़े को खो देता। तुम मेरे साथ चलो, मुझे तुमसे कुछ अहम बातें करनी हैं, इमदाद हुसैन ने कहा। थोड़ी देर के बाद वो सब इमदाद हुसैन, तैमूर, फहद और अहमद इमदाद हुसैन के घर पर थे। हुमैरा का तो रो रो कर बुरा हाल हो रहा था। जब उन्हें तैमूर के कारनामे का पता चला तो वो तैमूर के हाथ पकड़कर हिचकियों से रोने लगी। तैमूर ने तेजी से कहा, आप रोए नहीं, इंसानियत के नाते ये तो मेरा फर्ज था। इमदाद हुसैन, अहमद और तैमूर ड्राइंग रूम में आकर बैठ गए। तुम्हारा नाम क्या है बेटा? इमदाद हुसैन ने पूछा। तैमूर ने अपना नाम बताया। तुमने ये कैसे कर दिया? इमदाद हुसैन ने पूछा। क्या? तैमूर ने बेख्याली में पूछा। फहद को जिंदा, इमदाद हुसैन ने बताया। इमदाद साहिब, नाउज़ुबिल्लाह, आप कैसी बातें कर रहे हैं? जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। आपका बेटा तो जिंदा था, जिस्म में जहर तो फैल गया था, मगर इतना नहीं कि जिंदगी की डोर टूट जाए, तैमूर ने कहा। अच्छा, आज मैं तुमसे कुछ बातें करना चाहता हूँ, इमदाद हुसैन ने कहा। कैसी बातें? और तैमूर ने सवालिया निगाहों से इमदाद हुसैन की तरफ देखा। इन सांपों का चक्कर हमारे साथ काफी अरसे से चल रहा है, इमदाद हुसैन ने अजीब बात कही। क्या मतलब? और तैमूर हैरान हुआ। मैं आपकी बात का मतलब समझा नहीं।
مطلب یہ کہ میرے والد صاحب کی موت بھی سانپ کے ڈسنے سے ہوئی تھی؟ امداد حسین نے عجیب سا انکشاف کیا۔ اور میری ماں جنت بی بی کی موت بھی سانپ کے ڈسنے سے ہوئی تھی، اور اگر آج تم وقت پر نہ آتے تو میرا بیٹا بھی۔ امداد حسین نے بات ادھوری چھوڑی۔ تیمور نے گہری سانس کھینچی۔ اس کا مطلب کہ سانپوں کی کوئی دشمنی ہے آپ کے خاندان سے؟ دشمنی؟ کیسی دشمنی؟ اس مرتبہ احمد بولا۔ یہ تو سانپ ہی جانے۔ اور تیمور نے کندھے اچکائے۔ میری بھی اکثر جب رات کے وقت آنکھ کھلتی ہے تو کمرے میں سانپ کے پھنکارنے کی آوازیں سنائی دیتی ہیں، لیکن جب میں لائٹ آن کرتا ہوں تو وہ سانپ مجھے کمرے میں کہیں بھی نظر نہیں آتا۔ احمد نے بھی دل کی بات بتائی۔ میرے ساتھ بھی اکثر ایسا ہی ہوتا ہے۔ امداد حسین نے بھی احمد کی تائید میں سر ہلایا۔ اب تو مجھے پکا یقین ہو گیا ہے کوئی نہ کوئی چکر ضرور ہے، سانپوں کا کوئی گروہ یا کوئی سانپ آپ کا دشمن ضرور ہے، اور مجھے پکا یقین ہے وہ دوبارہ آپ لوگوں پر حملہ بھی کرے گا، تیمور نے پختہ لہجے میں کہا۔ تو پھر تم کچھ کرو، تم تو سانپوں کے متعلق سب کچھ جانتے ہو۔ امداد حسین کا لہجہ التجائیہ تھا۔ ٹھیک ہے، کل میں اپنی قبیلے کے سردار سے بات کروں گا، وہ مجھے ضرور اس کا حل بتائیں گے۔ تیمور نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے پھر میں چلتا ہوں، نہیں تم آج رات ہمارے مہمان ہو، اگر وہ سانپ ہمارے دشمن ہے تو یقیناً پھر حملہ کر سکتے ہیں، اس لیے آج رات تم یہیں رہو گے، امداد حسین نے کہا۔ تو تیمور نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ بنگلے کی نگرانی پر مامور چوکیدار کی نظر اچانک فرش پر رینگتے ہوئے ایک سانپ پر پڑی تو وہ چونکا اور تیزی سے سانپ کی طرف بڑھا۔ سانپ رینگتا ہوا گھر کے اندرونی حصے میں داخل ہوا۔ چوکیدار گھر کے اندرونی حصے میں داخل ہوا تو اسے سانپ کہیں بھی نظر نہ آیا۔ وہ حیران رہ گیا کہ اچانک سے سانپ کہاں چلا گیا۔ چوکیدار امداد حسین کے کمرے کی طرف بڑھا۔ امداد حسین کے کمرے سے پہلے احمد کا کمرہ تھا۔ احمد کے کمرے کے قریب سے گزرا تو اسے احمد کے کمرے سے سرگوشیوں کی آواز سنائی دی۔ چوکیدار ٹھٹک کر رکا۔ اس نے دروازے سے کان لگایا۔ وہ ڈبیا کہاں ہے؟ اندر سے ایک گرجدار مردانہ آواز آئی جو چوکیدار کے لیے انجان تھی۔ کون سی ڈبیا؟ تم کس ڈبی کی بات کر رہے ہو؟ احمد کی آواز آئی۔ ناگ منی والی ڈبیا۔ وہی گرجدار مردانہ آواز دوبارہ چوکیدار کے کانوں میں پڑی۔ کون سا ناگ منی؟ میں کسی ناگ منی کے بارے میں نہیں جانتا، اور تم میری گردن تو چھوڑ دو، احمد کی آواز آئی۔ چوکیدار نے تیزی سے احمد کے کمرے کے دروازے پر زور ڈالا اور پھر اس نے ایک حیران کن منظر دیکھا۔ ایک نہایت خوبصورت نوجوان احمد کی گردن کو پکڑے ہوئے تھا۔ کون ہو تم؟ چھوڑو احمد صاحب کو، چوکیدار گرجدار آواز میں بولا۔ وہ نوجوان تیزی سے گھوما۔ اس کی انگارہ اگلتی آنکھیں چوکیدار کو گو رہی تھی۔ اس نوجوان نے اپنا ہاتھ چوکیدار کی طرف کیا۔ چوکیدار کی گردن میں درد کی تیز لہر اٹھی۔ ہاتھ میں پکڑی ہوئی گن اس کے ہاتھوں سے چھوٹ کر نیچے جا گری۔ چوکیدار نے دونوں ہاتھوں سے اپنی گردن پکڑ لی۔ اس کی آنکھوں کے گرد اندھیرا چھانے لگا اور وہ لہرا کر فرش پر جا پڑا۔ ادھر تیمور کی آنکھیں ایک جھٹکے سے کھلی۔ وہ حیرانگی سے ارد گرد دیکھنے لگا۔ اسے ایک عجیب سی تیز بو محسوس ہو رہی تھی۔ وہ جب سے اس گھر میں آیا تھا اسے یہ بو ہلکی ہلکی آ رہی تھی، لیکن اب یہ بو تیز ہو گئی تھی۔ وہ بستر سے نیچے اترا اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ وہ بو کو سونگتا ہوا آگے بڑھا تھا۔ وہ احمد کے کمرے کے پاس رکا۔ وہاں چوکیدار مردہ حالت میں پڑا تھا اور احمد بری طرح سے تڑپ رہا تھا۔ وہ تیزی سے احمد کی طرف بڑھا۔ وہ ڈبیا، احمد بس ہکلاتے ہوئے اتنا ہی کہہ سکا۔ اس کی سانسوں نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا۔ تیمور تیزی سے امداد حسین کے کمرے کی طرف بھاگا۔ اس نے امداد حسین نے دروازہ کھولا تو تیمور کو دیکھ کر حیران ہو گئے۔ کیا ہوا تیمور، خیریت تو ہے نا؟ تم اس وقت یہاں؟ امداد حسین نے فکر مندانہ لہجے میں پوچھا۔ جلدی چلیے، اس سانپ نے حملہ کر دیا ہے، آپ کا بھائی اس دنیا میں نہیں رہا، تیمور نے تیز لہجے میں کہا۔ کیا؟ امداد حسین جیسے چلائے۔ وہ تیزی سے احمد کے کمرے کی طرف بھاگے۔ کمرے کی حالت دیکھ کر امداد حسین دھاریں مار مار کر رونے لگا۔ حمیرہ بھی امداد حسین کے پیچھے ہی آ گئی تھی۔ وہ بھی احمد کی حالت دیکھ کر رونے لگی۔ احمد کو سانپ نے ڈس لیا تھا۔ تیمور، خدا کے لیے میرے بھائی کا زہر بھی نکال دو جس طرح تم نے فہد کے جسم سے زہر نکالا تھا۔ امداد حسین تیمور کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولے۔ نہیں امداد حسین، اب میں یہ نہیں کر سکتا۔ تیمور نے نفی میں سر ہلایا۔ لیکن کیوں؟ امداد حسین نے سسکتے ہوئے پوچھا۔ ہر سپیرے کو یہ طاقت زندگی میں صرف ایک بار ہی ملتی ہے، جو کہ میں نے آپ کے بیٹے کی زندگی بچانے میں لگا دی تھی، اور ویسے بھی اب احمد صاحب اس دنیا میں نہیں رہے، تیمور نے بتایا۔
آخر یہ سانپ میرے گھر والوں کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہیں؟ امداد حسین چلاتے ہوئے بولے۔ مرنے سے پہلے احمد صاحب کسی ڈبیا کا ذکر کر رہے تھے، تیمور نے کہا۔ ڈبیا؟ حیرت کی باعث امداد حسین کے منہ سے نکلا۔ کیا آپ کسی ڈبیا کے بارے میں جانتے ہیں؟ تیمور حیران ہوا۔ ہاں، ایک ڈبی مرنے سے کچھ دن پہلے میرے والد نے مجھے دی تو تھی۔ کہاں ہے وہ ڈبی؟ تیمور نے تیز لہجے میں پوچھا۔ آؤ میرے ساتھ، امداد حسین نے اٹھتے ہوئے کہا۔ وہ سب امداد حسین کے کمرے میں آئے۔ امداد حسین نے آگے بڑھ کر کمرے میں موجود تجوری کھولی۔ تجوری میں پیسوں کے اوپر ایک نیلے رنگ کی بڑی سی ڈبی پڑی ہوئی تھی۔ یہ ہے وہ ڈبی، امداد حسین نے کہا۔ تیمور نے آگے بڑھ کر اس ڈبی کو ہاتھ لگایا تو اسے ایک زبردست قسم کا جھٹکا لگا۔ ارے یہ کیا؟ تیمور اپنا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولا۔ اس ڈبی پر تو منتر پڑا گیا ہے۔ منتر؟ کیسا منتر؟ امداد حسین نے حیرانگی سے پوچھا۔ اس ڈبی کے متعلق سانپوں کو پتہ نہ چلے، اور آج مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ سانپ اس ڈبی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ لیکن مجھے ایک بات کی شدید حیرت ہے۔ تیمور کہتے کہتے رکا۔ کیسی حیرت؟ امداد حسین نے پوچھا۔ اس ڈبی پر منتر صرف اور صرف ایک کامیاب سپیرا ہی پڑھ سکتا ہے، تیمور نے کہا۔ امداد حسین کا باپ ایک سپیرا ہی تھا۔ اچانک کمرے میں ایک آواز گونجی۔ سب نے حیرت سے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں ایک خوبصورت نوجوان کھڑا تھا۔ کون ہو تم؟ امداد حسین نے ہکلاتے ہوئے پوچھا۔ میں اس ڈبی کا اصل مالک ہوں۔ کیا ہے اس ڈبی میں، اور تم اس گھر میں داخل کیسے ہوئے؟ امداد حسین نے اکتائے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ میں اگر اس گھر میں داخل ہو کر تمہارے بھائی کو مار سکتا ہوں تو اس کمرے میں نہیں آ سکتا کیا؟ وہ نوجوان مسکراتے ہوئے بولا۔ تم پر احمد کو تو سانپ نے ڈسا تھا، امداد حسین حیرانگی سے بولا۔ میں سانپ ہی تو ہوں، اس نوجوان نے کہا۔ کیا؟ امداد حسین چلاتے ہوئے بولے۔ ہاں امداد صاحب، یہ سانپوں کی خاص نسل ہوتی ہے جو 100 سال کے بعد انسانی شکل و صورت اختیار کر لیتی ہے، تیمور نے کہا۔ پھر وہ اس نوجوان کی طرف مڑا۔ لیکن تم یہ کیا کہہ رہے تھے کہ امداد حسین کا باپ ایک سپیرا تھا؟ ہاں بالکل، بلکہ وہ تمہارے باپ کا سگا بھائی تھا، اس نوجوان نے انکشاف کیا۔ کیا؟ اس دفعہ تیمور حیران ہوا۔ ہاں، تمہارا باپ اور امداد حسین کا باپ سگے بھائی تھے، اس نوجوان نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ امداد حسین کو شاید یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں، آج تک جو اپنے قتل ہوئے ہیں وہ تمہارے اور تیمور کے باپ کی وجہ سے ہوئے ہیں، صرف اور صرف ایک ناگ منی کی خاطر۔ ناصر اور امداد حسین کے باپ کاشف نے میرے اور میری بہن کے ماں باپ کو مار دیا، صرف ایک ناگ منی کی خاطر۔ اور یہاں تک کہہ کر اس نوجوان کی آواز رند گئی۔ تمہاری بہن کہاں ہے؟ تیمور نے پوچھا۔ وہ سامنے کھڑی ہے، اس نوجوان نے جس طرف اشارہ کیا اس کی طرف دیکھ کر تیمور اور امداد حسین کو ایک زوردار جھٹکا لگا، کیونکہ اس نوجوان نے اشارہ جس طرف کیا تھا وہ تھی حمیرہ۔ حمیرہ؟ تم؟ امداد حسین کی زبان شاید ان کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ ہاں میں، تمہارے باپ تمہاری ماں کو میں نے ہی قتل کیا ہے، اور فہد کو بھی میں نے ہی ڈسا تھا۔ اس دفعہ حمیرہ نے جیسے دھماکہ کیا۔ تم نے خود اپنے بیٹے کو ڈسا؟ تیمور یقین نہ آنے والے لہجے میں بولا۔ فہد میرا بیٹا نہیں ہے، حمیرہ نے ایک اور دھماکہ کیا۔ ہاں تیمور، حمیرہ صحیح کہہ رہی ہے، فہد میری پہلی بیوی سے ہے جو ایک کار ایکسیڈنٹ میں مر گئی تھی۔ حمیرہ میرے آفس میں پرسنل سیکرٹری کی حیثیت سے آئی تھی، وہاں ہم دونوں کو ایک دوسرے سے محبت ہو گئی اور ہم دونوں نے کورٹ میرج کر لی۔ حمیرہ کی گود سے کوئی اولاد نہیں ہے، امداد حسین نے بتایا۔ میں تم دونوں کو شروع سے ساری بات بتاتا ہوں، یہ تقریباً آج سے 25 سال پہلے کی بات ہے۔ ناصر اور امداد حسین کا باپ کاشف سانپوں کو پکڑ کر ان کا زہر بیچ کر اور تماشا دیکھ کر پیٹ کی آگ بجھاتے تھے۔ ایک رات دونوں نے عجیب منظر دیکھا۔ سانپوں کا ایک جوڑا ناگمنی کے پاس کنڈلی مارے بیٹھا تھا۔ دونوں بھائیوں کے من میں لالچ جاگی، انہوں نے دونوں سانپوں کا خاتمہ کر کے ناگمنی حاصل کر لیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب حمیرہ اور میں واپس آئے تو اپنے ماں باپ کو مردہ حالت میں دیکھ کر سکتے میں آ گئے۔ ہم دونوں نے اپنے ماں باپ کی آنکھوں میں ناصر اور کاشف کے چہرے دیکھے۔ ناصر اور کاشف ناگمنی کو پا کر بہت خوش تھے۔ رات سونے کے بعد کاشف کے من میں لالچ جاگی، اس نے اپنی بیوی اور بچوں کو ساتھ لیا اور راتوں رات وہ گھر چھوڑ دیا۔ اب میں نے اور حمیرہ نے کاشف اور ناصر کی تلاش شروع کر دی۔ ہم دونوں نے قسم کھائی تھی کہ ناصر اور کاشف کے خاندان کا مکمل طور پر خاتمہ کریں گے۔
जिस रात काशिफ अपनी बीवी बच्चों को लेकर भागा, मैंने नासिर की बीवी को ढस लिया। बीवी की चीख की आवाज पर नासिर की आंख खुली। मरती हुई बीवी ने उससे वादा लिया कि वो मरते दम तक उसके इकलौते बेटे तैमूर की हिफाजत करेगा। दूसरी तरफ काशिफ राजनपुर में नए नाम से रहने लगा। उसने नागमणि को एक डिब्बी में बंद करके उस पर मंत्र पढ़कर अपनी तिजोरी में रख लिया। काशिफ के दिन दिन बदन बेहतर होने लगे। ये नागमणि की हैसियत थी कि काशिफ बहुत जल्द अमीर हो गया। हुमैरा ने कई मरतबा काशिफ पर हमला करने की कोशिश की, मगर वो अपने मंत्रों की वजह से उसे बचता रहा। काशिफ को यकीन हो गया था कि वो बहुत जल्द मरने वाला है, इसलिए उसने नागमणि की वो डिब्बी इमदाद हुसैन को दी, मगर असल हकीकत से आगाह न किया। आखिरकार एक दिन हुमैरा अपने मकसद में कामयाब हो गई। उसने काशिफ को भी डस लिया। मैंने कई मरतबा नासिर और तैमूर पर हमला करने की कोशिश की, मगर नासिर चौकन्ने था। वो हर रात एक ताकतवर सांप अपनी झोंपड़ी में छोड़ देता। वक्त का पहिया तेजी से घूमता रहा। तैमूर, इमदाद और अहमद जवान हो गए, जबकि हम दोनों बहन भाई इस उम्र को पहुंच गए जिस उम्र में हम इंसानी शक्ल एख्तियार कर सकते थे। हम दोनों को नागमणि की भी तलाश थी, लेकिन काशिफ के पड़े गए इस मंत्र की वजह से हम दोनों बहन भाई उस डिब्बी को तलाश नहीं कर पा रहे थे। फिर किस्मत ने हमारा साथ दिया और इमदाद हुसैन की बीवी की कार का एक्सीडेंट हुआ और हुमैरा इंसानी रूप में इमदाद हुसैन के ऑफिस में काम करने लग गई। उसका इतना दिल जीत लिया कि इमदाद उससे शादी करने पर मजबूर हो गया। हुमैरा इमदाद को पहले ही बता चुकी थी कि इसका इस दुनिया में कोई नहीं। एक रात मैंने दिल में पक्की ठान ली थी कि नासिर को हर हालत में खत्म करूंगा। इस मर्तबा भी मुझे एक ताकतवर सांप से मुकाबला करना पड़ा, लेकिन जीत मेरी ही हुई। सांप को खत्म करने के बाद मैंने नासिर को डस लिया। मैं काफी जख्मी हो गया था, इसलिए तैमूर को छोड़कर वहां से निकल गया। उधर हुमैरा ने उसी रात जानबूझकर सांप की कहानी गढ़ दी कि उसने बंगले में सांप देखा, और फिर उसी रात हुमैरा ने जन्नत बीबी का काम तमाम कर दिया और फिर फहद को डसा, लेकिन इसे तैमूर ने बचा लिया। आज मैंने अहमद का खात्मा कर दिया। अब मैंने तुम तीनों, इमदाद हुसैन, तैमूर और फहद को ख़त्म करने के बाद अपना नागमणि लेकर यहाँ से चला जाऊंगा, और मेरी बहन भी। यहाँ तक कहकर वो दोनों खामोश हो गए। हरामजादे, तूने और तेरी इस कमीनी बहन ने मेरे माँ बाप का खून किया। मैं तुम दोनों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा, तैमूर ने कहा और तेजी से आगे बढ़कर उस नौजवान के पेट में लात मारी। नौजवान को तैमूर से इस हरकत की बिल्कुल तवक्को न थी। वो चीखता हुआ पीछे जा गिरा तो तैमूर ने तेजी से मुंह ही मुंह में मंत्र पढ़कर उस नौजवान की तरफ हाथ को झटका। नौजवान के जिस्म में तेजी से आग लग गई। नहीं, हुमैरा चिल्लाई, अगर तूने हिलने की कोशिश की तो तेरा हाल भी तेरे भाई जैसा कर दूंगी। तैमूर ने हुमैरा को धमकी दी। तू क्या समझती है कि मैं नहीं जानता था कि तू एक नागिन है? मैंने तो उसी वक्त तेरे जिस्म की बू सूंघ ली थी जब मैं इस घर में आया था, मगर मैं इमदाद हुसैन की आंखों के सामने ये मंजिल लाना चाहता था। अब तू भी अपने भयानक अंजाम के लिए तैयार हो जा, तैमूर ने कहा, और फिर हुमैरा का हाल भी अपने भाई जैसा ही हुआ। इमदाद हुसैन, आप ये नागमणि मुझे दे दें ताकि मैं सांपू को उनकी ये अमानत लौटा दूं, तैमूर ने कहा। इमदाद साहिब नहीं, इमदाद भाई कहो। तो मेरे चचा के बेटे हो और इस तरह मेरे भाई हो, इमदाद हुसैन ने तैमूर को गले लगाते हुए कहा, और अब तो मेरे साथ यहीं रहोगे। नहीं इमदाद भाई, मैं झोंपड़ियों में रहने वाला इन महलों में नहीं रह सकता। ये हवेलियां, ये बंगले आपको ही मुबारक। आप मुझे बस ये नागमणि वाली डिब्बी दे दें, तैमूर ने कहा। तो इमदाद हुसैन ने अस्पात में सर हिलाते हुए वो डिब्बी तैमूर को पकड़ा दी।